जावेद अकबर साहब शेर व अदब की दुनिया में एक मारूफ नाम है। यहाँ पे अपना के मुशायरों में और दीगर मुशायरों में भी बेहतरीन इंतज़ाम, मुस्तनिद नाज़िम और शेर व अदब के खिदमतगार के तौर पे हमें नज़र आते हैं। मेडिसन विस्कॉन्सिन से तशरीफ़ लाए हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्द एक ऐसा माहौल हम इंशाल्लाह यहाँ आपकी ख्वाहिश है कि हम विस्कॉन्सिन में भी शेर व अदब की इसी किस्म की महफ़िलें वहाँ मुनक़्क़िद करें। और जो अभी डॉक्टर तुरानिया साहब कह रहे थे कि वहाँ शेर सुनने वाला नहीं मिलता, मेरा ये ख़्याल है कि जब हम वहाँ पे शेर व अदब की इस किस्म की महफ़िलें वहाँ आबाद करेंगे तो शेर सुनने वाले भी इंशाल्लाह वहाँ आएंगे और बड़ी महफ़िल रहेगी। उर्दू गज़ल की रिवायती रुझान से अपनी शायरी को पुरअसर बनाते हैं। इनका सलीक़ा यह है कि गज़ल के गोशों को हुस्न कलाम से इस तरह सजाते हैं जिससे मकसदियत का पैमाना झिलमिल झिलमिल करता है। और उसके सबूत में या उसकी दलील में मैं ये कहूँगा कि देखिए अब कैसा खूबसूरत शेर कि कई चेहरे चेहरा मेरा ढूंढते हैं, कई चेहरे चेहरा मेरा ढूंढते हैं, मैं चेहरे बदल के तुझे ढूंढता हूँ। जनाब डॉक्टर जावेद अकबर साहब, मैं आपसे मुल्तमस हूँ कि तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम करें। अस्सलाम वालेकुम। बहुत खामोशी है, सबसे पहले अपने लिए ताली बजाएं, ज़रा जागें ज़रा। जनाब सदर की इजाज़त से आवाज़ ठीक आ रही है। मोहतरम खालिद इरफान सत्तार साहिब, शिकागो के मेज़बानों साहिबों, गज़ल के चंद शेर उनसे आगाज़ करता हूँ मैं। कोई अपना लगे मिला ही नहीं, कोई अपना लगे मिला ही नहीं, कोई अपना लगे मिला ही नहीं, इश्क हमसे कभी हुआ ही नहीं। कोई अपना लगे गलत भाई मिला ही नहीं, इश्क हमसे कभी हुआ ही नहीं, और उससे मिलने की आरज़ू है बहुत, उससे मिलने की आरज़ू है बहुत, उससे मिलने का हौसला ही नहीं। बहुत धन्यवाद। उससे मिलने की आरज़ू है बहुत, उससे मिलने का हौसला ही नहीं, उससे मिलने का हौसला ही नहीं। और ये शेर देखिए कि उम्र गुजरी है बस रफू करते, उम्र गुजरी है बस रफू करते, उम्र गुजरी है बस रफू करते, चाक अपना कोई सिला ही नहीं। उम्र गुजरी है बस रफू करते, चाक अपना कोई सिला ही नहीं, और कैसी तन्हाई क्या पजीराई, कैसी तन्हाई क्या पजीराई, मोतरिफ जब वो बरमलाई नहीं। वाह वाह वाह, कैसी तन्हाई क्या पजीराई, मोतरिफ जब वो बरमलाई नहीं, और जुस्तजू जानने की थी जावेद, जुस्तजू जानने की थी जावेद, उक़दा लेकिन कोई खुला ही नहीं, उक़दा लेकिन कोई खुला ही नहीं। और खालिद इरफान के बारे में आपने सुना, खालिद इरफान से दिली ताल्लुक़ है हमारा। एक डलस में एक तकरीब में मैंने कहा, और मेरा ईमान है इस बात पे कि खालिद इरफान एक अहद तख्लीक कर रहे हैं। और जैसे इरफान सत्तार साहब ने कहा कि इन पे बहुत काम होगा और इंशाल्लाह हम सुनते रहेंगे। खालिद भाई, आपसे इंतसाब, मैं संजीदा शायर हूँ लेकिन आपके चेहरों पे मुस्कुराहटें बिखेरने के लिए चंद गुजारिशात हैं, और ये इंतसाब है खालिद इरफान को। इन्होंने कहा था कि मैं तो अहल हूँ किसी और का, मेरी अहलिया कोई और है। तो इसी मजमून का तसलसल कि उसकी बात निराली लागे, उसकी बात निराली लागे, उसकी बात निराली लागे, बीवी है पर साली लागे, उसकी बात निराली लागे, बीवी है पर साली लागे, जोबन उस पर कुछ यूं आया, जोबन उस पर कुछ यूं आया, हर एक अंग हिलाली लागे,
ہر ایک انگ ہلالی لاگے اور جھولی رکھ کے ساری تنخواہ، خالد بھائی، جھولی رکھ کے ساری تنخواہ اس کی آنکھ سوالی لاگے، اور یکتا ہے فیشن میں ایسی، یکتا ہے فیشن میں ایسی، پہنے کوکا بالی لاگے، اور خود کو خوب کہے گر کوئی، اس کو خام خیالی لاگے، اور ہنستی ہے جاوید وہ دن میں، ہنستی ہے جاوید وہ دن میں، رات کو یار ردالی لاگے۔ اور یہ معذرت کے ساتھ جن کے سر پہ بال تھوڑے رہ گئے کہ چکموں میں آ گئے تیرے پھر سے نہا لیے، چکموں میں آ گئے تیرے پھر سے نہا لیے، دو چار بال جو تھے بچے سب گرا لیے، دو چار بال جو تھے بچے سب گرا لیے، بس چار عقد کرنے کی اپنی تھی آرزو، بس چار عقد کرنے کی اپنی تھی آرزو، دو دشمنوں نے اور دو رب نے اٹھا لیے، اچھا ہے، دو دشمنوں نے اور دو رب نے اٹھا لیے، اور عزت ملی ہے خوب جو دلدار کی گلی، پوشاک اپنی دیکھیے جوتا سنبھالیے۔ اور یہ شعر دیکھیے کہ جب بھی اکٹھے ہوتے ہیں نکڑ پہ ہم کبھی، آ جاتے ہیں کہاں سے نہ جانے سوالیے۔ اور یہ شعر دیکھیے ہاسٹل کی یاد آپ کو آئے گی کہ دھوبی سے کپڑے لینے گئے غائب ہو گیا، یہ بہت بڑا ماجرا ہوتا تھا علامہ اقبال میڈیکل کالج میں کہ دھوبی سے کپڑے لینے گئے غائب ہو گیا، غصے میں کپڑے چھوڑ کر دھوبن اٹھا لیے، غصے میں کپڑے چھوڑ کر دھوبن اٹھا لیے۔ اور یہ دکھتی رگ جو لوگ شادی شدہ ہیں کہ بیگم سے مار کھا چکے باہر بھی آ گئے، بیگم سے مار کھا چکے باہر بھی آ گئے، اب دیکھتے ہیں کیا تھوڑا غصہ نکالیے۔ اور حد ہوتی ہے ڈٹائی کی عزت کرا کے بھی، گاتے ہیں اب بھی بے سرے تیرے قوالیے، اور جاوید ڈیٹ میری پہ جب وہ چلا گیا، پھر کیا تھا درد میرے تھے سب اس کو آ لیے۔ اور یہ تھا انتصاب خالد بھائی کو، اور ایک دو شعر اور پھر میں اجازت چاہوں گا۔ یہ ذرا سنجیدہ مضمون ہے کہ تمہارے شہر میں رنگ وفا نہیں ٹھہرا، تمہارے شہر میں رنگے وفا، تمہارے شہر میں رنگ وفا نہیں ٹھہرا، پروفیسر صاحب لبوں پہ زہر تھا حرف دعا نہیں ٹھہرا، تمہارے شہر میں رنگ وفا نہیں ٹھہرا، لبوں پہ زہر تھا حرف دعا نہیں ٹھہرا، اب ایک چہرہ ہے اس شہر کے مکینوں کا، اب ایک چہرہ ہے اس شہر کے مکینوں کا، جو ایک شخص تھا سب سے جدا نہیں ٹھہرا، جو ایک شخص تھا، بڑی نواز جناب، جو ایک شخص تھا سب سے جدا نہیں ٹھہرا، اور وہ تیرے نام کو اوڑھے ہے منتظر اب بھی، وہ تیرے نام کو اوڑھے ہے منتظر اب بھی، جو تیرے نام بکا پر تیرا نہیں ٹھہرا، جو تیرے نام بکا پر تیرا نہیں ٹھہرا، اور کرشمہ ساز ہے آزادی زباں ایسی، کرشمہ ساز ہے آزادی زباں ایسی، کہ کوئی لفظ یہاں پر برا نہیں ٹھہرا، کہ کوئی لفظ یہاں پر برا نہیں ٹھہرا، اور وہ جس کے دم سے یہاں ہن برستا تھا جاوید، وہ جس کے دم سے یہاں ہن برستا تھا جاوید، چلا گیا ہے کہیں وہ گدا نہیں ٹھہرا، چلا گیا ہے کہیں وہ گدا نہیں ٹھہرا۔ اور آخری غزل خالد بھائی یہ بالکل تازہ کل لکھی ہے کہ
کتنے مطلب دیکھیے کہ کتنے حسین خواب چکنا چور ہو گئے، کتنے حسین خواب چکنا چور ہو گئے جب سے تعلقات میں محصور ہو گئے، جب سے تعلقات میں محصور ہو گئے، اور اس التفات یار کی کچھ وجہ اور تھی، اس التفات یار کی کچھ وجہ اور تھی، ہم خود فریب لوگ تھے مسرور ہو گئے، ہم خود فریب لوگ تھے مسرور ہو گئے، اور جن کو تھی تیرا ساتھ نبھانے کی آرزو، جن کو تھی تیرا ساتھ نبھانے کی آرزو، وہ تلخی حالات سے مجبور ہو گئے، اور ہم جب شراب دید سے محروم تھے ہوئے، ہم جب شراب دید سے محروم تھے ہوئے، تب محض تیری یاد سے مخمور ہو گئے۔ اور یہ شعر دیکھیے خاص طور پہ کہ شبہات سے ایک آنکھ مچولی سی کھیلتے، شبہات سے ایک آنکھ مچولی سی کھیلتے، وہ دور ہو گیا کبھی ہم دور ہو گئے، وہ دور ہو گیا کبھی ہم دور ہو گئے، اور جاوید جلوہ گر ہوا گھر میں تیرے وہ آج، جاوید جلوہ گر ہوا گھر میں تیرے وہ آج، دہلیز بام و در تیرے مسحور ہو گئے، جب سے تعلقات میں محصور ہو گئے۔ بہت